بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. دوستو, آج کی ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ کیسے ہم جانسنز بیبی آئل کی مدد سے اپنے بالوں کو 2 سے 3 انچ تک بآسانی لمبا کر سکتے ہیں اور اپنے بالوں کو مضبوط, گھنا اور چمکدار بنا سکتے ہیں. جیسا کہ آپ سبھی جانتے ہیں کہ بالوں کا گرنا آج کل ایک عام مرض ہو گیا ہے اور ہر دوسرا شخص اس میں مبتلا نظر آتا ہے, جس کی وجہ سے ہمارے بالوں کی گروتھ بھی کم ہو جاتی ہے اور ہم اپنے بالوں کو آہستہ آہستہ ہونے لگتے ہیں, یعنی ہمارے بال ٹوٹنے لگتے ہیں. آپ کی اسی پریشانی کے حل کے لیے یہ ریمیڈی لے کر حاضر نہیں ہوں. اس سے آپ کے بال تیزی سے لمبے ہونا اسٹارٹ ہو جائیں گے اور مضبوط بھی. تو چلیے شروع کرتے ہیں, پر اس سے پہلے میں آپ سب سے گزارش کروں گی کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے, لازمی سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ آپ اس طرح کی اچھی اچھی فائدہ مند ویڈیو سب سے پہلے دیکھ سکیں. تو اس ریمیڈی کو بنانے کے لیے سب سے پہلے ہم جو چیز اس میں شامل کریں گے وہ ہے جانسنز بیبی آئل. یہ تقریباً گھروں میں موجود ہوتا ہے, خاص طور پر ان گھروں میں جن گھروں میں بچے ہوں. اگر یہ آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ کو بآسانی کسی بھی کاسمیٹک شاپ سے مل جائے گا. اس آئل کی ایک خاص بات یہ ہے کہ اس میں وٹامن ای بھرپور مقدار میں ہوتا ہے, جو کہ ہمارے بالوں کو مضبوط کرنے کے لیے, انہیں لمبا کرنے کے لیے, گھنا کرنے کے لیے بہت فائدہ مند ہے. اور اگر آپ کے بال جو 2 منہ ہیں تو یہ بھی آپ کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے. اب ہم نے اس میں 2 چمچ جانسنز بیبی آئل کے شامل کرنے ہیں, جو کہ میں نے کر دیے ہیں. اب اس میں شامل کریں گے 1 چمچ ایلوویرا جیل. اگر آپ چاہیں تو نیچرل ایلوویرا جیل بھی یوز کر سکتے ہیں. اب ہم اس میں شامل کریں گے 2 وٹامن ای کے کیپسول. کیپسول 200 ملی گرام والے لینے ہیں. اب ہم اس کو اچھے سے مکس کر لیں گے تاکہ یہ ایک پیسٹ کی طرح تیار ہو سکے. یہ دیکھیں یہ آپ کے بالوں میں لگانے کے لیے بالکل تیار ہے. اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ اسے آپ نے اپنے بالوں میں کس طرح لگانا ہے. آپ نے سونے سے آدھا گھنٹہ قبل اپنے بالوں کو سلجھا لینا ہے اور پھر اپنے بالوں کی جڑوں میں اس کو لگانا ہے اور اچھے سے 10 منٹ تک مساج کرنا ہے. پھر آپ نے سو جانا ہے. اگلے دن صبح اٹھ کر کسی بھی ہربل شیمپو سے بالوں کو دھو لینا ہے. اس کے استعمال سے آپ کے بال جھڑنا بند ہو جائیں گے اور دگنی رفتار سے بڑھنے لگیں گے. تو دوستو, یہ تھی میری آج کی ویڈیو. امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی تو لائک تو ضرور بنتا ہے اور اپنے دوستوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں تاکہ ان لوگوں کی بھی ہیلپ ہو سکے. اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولے. چلیں اب اجازت دیں, انشاءاللہ پھر ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.